الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم جناب محمد عرفان صدیقی صاحب محترم جناب عارف الاسلام صاحب اور معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ یہ بڑی خوشی کا موقع ہے کہ آج ہم اس میدان بینک کے جدید تعمیر شدہ آڈیٹوریم میں پہلی بار جمع ہو رہے ہیں اور ایک ایسے موقع پر جمع ہو رہے ہیں جب ایک نیا سال بھی شروع ہو رہا ہے اور جیسا کہ جناب عرفان صدیقی صاحب نے ابھی اپنی پریزنٹیشن میں دکھایا کہ الحمدللہ میدان بینک اپنے بجٹ سے بھی آگے اس نے نتائج حاصل کیے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کی ترقی کا سفر مستقل طور پر جاری ہے. میں سب سے پہلے اس اچیومنٹ پر اور اس کامیابی پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے اس کامیابی سے ہمکنار فرمایا اور اس کے ساتھ میدان بینک کی انتظامیہ خاص طور پر جناب عرفان صدیقی صاحب اور عارف الاسلام صاحب اور دوسرے رفقا جنہوں نے بڑی محنت سے تندہی سے جذبے سے خلوص اور لگن سے کام کیا اور خاص طور پر وہ شعبہ جو اسلامی پروڈکٹس کو تیار کرتا اور منظور کرتا ہے انہوں نے بھی بڑی لگن اور محنت کے ساتھ اس کی پروڈکٹس تیار کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب میدان بینک کو ایک ملک کے نمایاں بینکوں میں اور ان کے سب میں ایک جگہ دی ہے اور روز افزوں اس کی ترقی نئے نئی برانچوں کے کھلنے کا سلسلہ اس کا مشاہدہ مجھے بھی ہوتا ہے کہ میرے پاس بھی ملک کے مختلف حصوں سے لوگوں کے خطوط آتے ہیں, ٹیلی فون سے لوگ رابطے کرتے ہیں اور اس میں بعض اوقات میدان بینک کی کارکردگی کی تعریف بھی ہوتی ہے اور بعض اوقات اس پر تنقید بھی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے خطوط ایسے آتے ہیں جو اپنے علاقوں میں میدان بینک کی برانچیں کھولنے کے مطالبے پر مشتمل ہوتے ہیں, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ الحمدللہ بحیثیت مجموعی بینک کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے. میں اس پر آپ سب حضرات کو جو اس بینک کے انتظامی امور کو دیکھتے ہیں اور اس کے شرعی امور کو دیکھتے ہیں ان کو اس پر تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اس ترقی میں مزید برکت عطا فرمائے اور بینک کو سیدھے راستے پر چلتے ہوئے ایک اعلی منزل تک پہنچنے کی توفیق عطا کرتے ہیں. اس ترقی میں جو آپ نے جس کا بھی ایک مظاہرہ دیکھا کہ ڈپازٹس میں جو ایک ہدف متعین کیا گیا تھا الحمدللہ اس سے پانچ بلین زیادہ ڈپازٹس آئے
और इसी तरह ब्रांचों का जो हदफ मुकर्रर किया गया था वो पूरा हुआ। ये अल्लाह तबारक व तआला की खास नेमत है, खास करम है। उसमें जिस तरह आप हजरात की कोशिशों को और आपके तनदेही को दखल है, वहां एक बहुत बड़ा दखल इस बात को है कि अल्हम्दुलिल्लाह बहसत मजमूई यह एतमाद लोगों के अंदर पैदा हो रहा है कि एक तरफ मीजान बैंक ये सूदी बैंक नहीं है बल्कि ये इस्लामी उसूलों के मुताबिक चलने वाला इदारा है। यह एतमाद लोगों के दिलों में पैदा हो रहा है और इस एतमाद की वजह से लोगों ने यहां पर अपने सरमाए की सरमाकारी की है और साथ ये के इस बात पर भी एतमाद के हमारा पैसा यहां पर जाया नहीं होगा, सही मसरफ में खर्च होगा, सही तरीके से खर्च होगा। यह एतमाद है जो लोगों को इस तरफ मुतवज्जे कर रहा है, जिसकी वजह से डिपॉजिट में इजाफा हो रहा है।